الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى عباد الله الصالحين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعترته بعدد كل ما عملت لك نبي كريم رؤوف رحيم صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن وہی شخص سب سے زیادہ میرے قریب ہوگا جس نے سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجا ہوگا ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهمي وكلهم من رسول الله ملتمس برحب من البحر أو نشق من الديمي جاء أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العملي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حمد تیری کروں میں کیا بولا حمد تیری کروں میں کیا بولا عقل ہے میری نانسا بولا عقل ہے میری نانسا بولا بس اسی پر ہے اکتفا بولا بس اسی پر ہے اکتفا بولا کہ تو محمد کا ہے خدا بولا بس اسی پر ہے اکتفا بولا کہ تو محمد کا ہے خدا بولا وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستان بتایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا تمہیں ہاتھ میں بنایا تمہیں قاسم عطایا تمہیں دافعِ بنایا تمہیں شافعِ خطایا کوئی تم سکون آیا وہ کباری پاک مریم وہ نفخت فیہ کا دم ہے عجب نشان اعظم مگر آمنا جایا وہی سب سے افضل آیا بولے کہ سدر والے چمن جہاں کے تھالے بولے کہ سدر والے چمن جہاں کے تھالے سبھی ہم نے چھاڑ جانے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا بولے کہ سدر والے چمن جہاں کے تھالے سبھی ہم نے چھاڑ جانے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا بولے کہ سدر والے چمن جہاں کے تھالے سبھی ہم نے چھان جانے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا آفاق ہا گردید انت محل خطا مرزید انت بسیار خوبا دید انت لیکن تو چیزیں دیگری ایک دن کہنے لگے جبریل سے شاہ امن تم نے تو دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم کہنے لگے اوہن ابھی اے محجبی ہم کی قسم آفا رہا گردید انت محل خطا مرزید انت بسیار خوبا دید انت لیکن تو چیزیں دیگری یا مصطفیٰ یا حاشمی یا رحمت للعالمین دیکھے حسین لاکھوں مگر پر آپ سا کوئی نہیں پر آپ سا کوئی نہیں بولے کہ سدر والے چمن جہاں کے تھالے سبھی ہم نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا
تجھے جگ نے یک بنایا، تجھے جگ نے یک بنایا، ہم دو صدا کے بعد قابل صد احترام خواتین و حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و احسان کہ جس کی توفیق سے ایک دفعہ پھر اس روحانی آستانے پر ہم سب حاضر ہیں، اور پھر ہم سب کے لیے یہ سعادت ہے، میں اپنے طور پر اپنے لیے اعزاز سمجھتا ہوں، سعادت سمجھتا ہوں کہ ایک دفعہ پھر قبلہ بھائی صاحبہ کے سامنے ہماری حاضری ہو رہی ہے۔ محفل روزانہ پڑھتے ہیں لیکن یہاں پر حاضر ہونا یہ ہم سب کے لیے سعادت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس آستانے کا فیض قیامت تک جاری و ساری فرمائے، بھائی صاحبہ کا سایہ تعمیر ہمارے سروں پر سلامت فرمائے۔ یہ خوبصورت شخصیات جس میں فخر و سعادت عزت مآب محترم جناب پیر سید نادر شاہ صاحب آپ کی زیارت ہوتی ہے، دیگر سادات کرام کی زیارت ہوتی ہے، اور نبی کے غلاموں کی زیارت ہوتی ہے، آستانے پہ حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا آنا قبول فرمائے اور ہم سب کا آنا قبول فرمائے اور اس فیض سے ہم سب کو مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ خصوصی طور پر علی پور سیدہ ایک عظیم خانقاہ جن کی روحانی طور پر بھی، مذہبی طور پر بھی، اور پاکستان کے بنانے میں سیاسی طور پر بھی بڑی خدمات ہیں، اس عظیم گھرانے کے عظیم فرد فخر و سعادت عزت خواب محترم جناب پیر سید آفاق شاہ صاحب آپ تشریف فرما ہے، اور سید نادر شاہ صاحب آپ تو ہر سال یہاں تشریف لاتے ہیں، آپ کی زیارت ہو رہی ہے۔ سید عبد الاحد شاہ صاحب آپ کی سید ہیں، آپ تشریف فرما ہے، اور دیگر جتنے مہمان ہیں اللہ سب کا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ انشاءاللہ آگے حاضری بھی ہوتی رہے گی، باتیں بھی ہوتی رہے گی، لیکن خوشی بھی اس بات کی ہوتی ہے کہ جس ہستی کا ہم عرس منا رہے ہیں، جب سے مجھے یہاں دعوت دی تو پہلے میں بھی نابلد تھا، میرے پاس اتنا علم نہیں تھا، لیکن جب مجھے یہاں بلایا گیا، ماں جی نے شفقت فرمائی تو پھر میں نے تھوڑی سی کتابیں ڈھونڈی، میں نے دیکھا کہ عالم پناہ وہ ذات کون ہے، ان کی ہستی کیا ہے، تھوڑا سا مجھے بھی پتا ہونا چاہیے، لیکن ان کی بہت ساری خوبیوں میں ایک خوبی یہ ہے کہ وہ سب عاشرہ کا قرآن کے قاری تھے، الحمدللہ حافظ قرآن، اور تمام جو قرآن قرآن پاک کے اندر جو قرآن کا ذکر ہوا ہے ہر علم کے وہ قاری تھے۔ آپ خود اندازہ لگا لیں جس وقت ترکی پہ آپ گئے تو آپ نے بادشاہ وقت کے گھر کے سامنے پارک میں ڈیرا لگایا، وہ لوگ آپ گرد گرد آنے لگے، بادشاہ نے اپنے محل سے دیکھا کہ یہ فقیر کون ہے، اس سے پوچھو یہ کہاں سے آیا ہے، جب انہوں نے اپنے خادم کو بھیجا تو انہوں نے پوچھا کہ تم ہو کون، کہاں سے آئے ہو، تمہارا گھر کدھر ہے، اس نے کہا میں فقیر ہوں، پوری روح زمین میں فقیر کا کوئی گھر نہیں ہوتا اور زمین پوری فقیر کے گھر ہی ہوتا ہے، ذرا کہہ دو۔ ایسی خوبصورت بات کی، بادشاہ وقت کے دل پہ اثر ہوا، جب وہ قریب آیا، خود آیا، آپ کا مرید ہوا، اور یہ بادشاہ پتہ ہے کون ہے، جس کے نام پر حرمین شریفین میں دروازے بنے ہوئے ہیں، اس کا نام ہے شاہ عبد المجید، باپ عبد المجید کسی کے نام پر مدینہ شریف میں ہے، اور حرم شریف میں کسی کے نام پہ باپ عبد المجید ہے، یہ جو باپ عبد المجید ہے جو ترکی کا بادشاہ تھا، یہ سرکار عالم پناہ کا عقیدت مند اور مرید تھا، ذرا کہہ دو سبحان اللہ۔ ایسی ایسی ہستیاں، بڑی بڑی باتیں، ہم ساری رات تقریر کرتے رہے ہماری بات کا اثر نہیں ہوتا، لیکن اللہ کا ولی ایک بات کر جائے بڑے بڑے لوگوں کے دل پگھل ہو جاتے ہیں، انہوں نے ایک بات کہی کر کے گھر ہے، آپ نے کہا فقیر کا کوئی گھر نہیں ہوتا، ذرا کہہ دو سبحان اللہ۔ اور دوسرا جملہ کہا پوری اللہ کی زمین فقیر کا گھر ہوتا ہے، ذرا کہہ دو سبحان اللہ، جہاں چاہے ڈیرا لگا لے۔ سامعین محترم، اس ہستی کی اور اس کی تقریب میں ہم سب شریک ہیں، باتیں شاید بہت ساری ہو گئی ہیں، لیکن میرے سامنے چونکہ میں نے کہا نا کہ سب عاشرہ قرآن کے قاری تھے، اور ہر وقت تو آپ کی تلاوت آپ کی زبان پہ ہوتی تھی، اور ہر دفعہ یہاں پر جب ہم آتے ہیں تو قبلہ بھائی صاحبہ کی جانب سے عظیم قرآن اکرام کو دعوت دی جاتی ہے، جو تلاوت کرنا جانتے بھی ہیں، جن کو پتا ہوتا ہے کہ قرآن کس چیز کا نام ہے، تجوید کس کو کہتے ہیں۔ آج ایک ایسی شخصیت ہماری مہمان ہے، النبیہ انٹرنیشنل قرآن اکیڈمی کے سرپرست اور عظیم قاری قرآن، علم تجوید کے استاد، فن قرآن کے ماہر، محترم جناب قاری محمد عاصم دورانی صاحب آپ تشریف فرما ہے۔ میں آپ سے درخواست گزار ہوں آپ تشریف لائیں اور آیات الرحمان کی تلاوت سے آج کی اس حضورانی بزم کا آغاز فرمائیں، محترم جناب قاری محمد عاصم دورانی صاحب یہاں پہ۔